الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المحجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ناظرین کرام، آج کی اس نشست میں انشاءاللہ تعالی ہم جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل کا تذکرہ کریں گے. اس سے پہلے کی مجلسوں میں ہم نے کئی اعمال کا تذکرہ کیا تھا جو ایک بندے مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت کی جانب لے جاتے ہیں. آج کی نشست میں انشاءاللہ تعالی ہم ایک عمل کا مزید اضافہ کریں گے جس کا ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر آیا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو انجام دینے والے کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. وہ عمل کیا ہے؟ وہ عمل ہے مسجد کو بنانا، مسجد کو تعمیر کرنا. مسجد کے تعمیر کرنے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے. یہ وہ عمل ہے جس میں اگر آدمی حصہ لیتا ہے یا مکمل طور سے مسجد کو تعمیر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر تیار کرتا ہے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب مسجد نبوی کی توسیع کی اور مسجد نبوی کے اندر بہت سارے مکانات کو داخل کیا تو لوگوں نے چہمی گوئیاں کی اور یہ کہنا شروع کیا کہ آپ نے مسجد میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا ہے اور مسجد میں بہت ساری تزئینات کی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، من بنا مسجدا یبتغی بہ وجہ اللہ بنا اللہ لہ مثلہ فی الجنہ، کہ جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مسجد تعمیر کی اور مسجد تعمیر کرنے کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے اسی کے مثل جنت میں تعمیر کرے گا. جس نے مسجد میں جس قدر اضافہ کیا، مسجد کی توسیع کی، تو اسی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. اور اسی مقصد کے تحت حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد کے اندر توسیع کی تھی. یہی حدیث حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیش نظر تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر جو بات ذکر کی ہے وہ یہ کہ جو بھی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے مسجد کو تعمیر کرے گا یا مسجد کی تعمیر میں حصہ لے گا تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں اسی کے مثل تعمیر کر دے گا، اسی کے مثل گھر بنا دے گا. مسجد کی تعمیر اسلام کا وہ حصہ ہے جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے فوری بعد شروع کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ سے مدینہ کی جانب ہجرت کی اور سب سے پہلے مدینہ کے اندر قبا میں تشریف لائے تو سب سے پہلا کام جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبا میں کیا وہ مسجد کی تعمیر تھی. آپ نے مسجد قبا کی تعمیر کی، آپ نے مسجد قبا کی بنیاد رکھی، اور اس کے بعد جب مسجد قبا کی تعمیر میں حصہ لینے کے بعد جب قبا سے اصل مدینہ کی جانب رجوع کیا، اصل مدینہ کی جانب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تو آپ نے وہاں بھی سب سے پہلا کام جو کیا وہ اپنا گھر بنانا نہیں تھا، اپنی ازواج مطہرات کے لیے گھر تعمیر کرنا نہیں تھا، بلکہ سب سے پہلا کام جو انہوں نے کیا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیا، وہ مدینہ کی مسجد کی تعمیر تھی. مساجد کی تعمیر کرنا اور مساجد کو آباد کرنا یہ اسلامی شعائر میں سے ہیں اور یہ اسلام کی دلیل ہے. جن جگہوں پہ مساجد موجود ہوتی ہیں یہ مساجد اسلام کی شعائر میں سے ہیں اور ان کے ذریعے سے اسلام کی پہچان ہوتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بستی پہ حملہ کرنے کا ارادہ کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے رہتے تھے. جب فجر طلوع ہو جاتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی اذان نہ سنتے تو ایسی صورت میں اس بستی پہ حملہ کر دیتے تھے، اور اگر اذان سنائی دیتی تو ایسی صورت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حملہ نہیں کرتے تھے. اور اسی چیز کا حکم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو بھی دیتے. حدیث کے اندر ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی لشکر کو روانہ کرتے یا کسی سریہ کو روانہ کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہتے تھے، اذا رأیتم مسجدا او سمعتم مؤذنا فلا تقتلوا احدا، کہ جب تم
किसी मस्जिद को देख लो या तुम किसी मुअज्जिन की आवाज़ को सुन लो तो ऐसी सूरत में किसी को कत्ल ना करना। गोया किसी बस्ती के अंदर मस्जिद का मौजूद होना उस बस्ती वालों के मुसलमान होने की दलील है। किसी बस्ती से अजान की आवाज़ का आना उस बस्ती के मुसलमान होने की दलील है और उस बस्ती के साथ किसी भी सूरत में क़िताल नहीं किया जाएगा। ये मसाजिद उन बस्तियों में रहने वाले के इस्लाम की दलील है और जिस बस्ती के अंदर मसाजिद ना हो गोया वो बस्ती इस्लाम के शायर को बुलंद नहीं करती और वो बस्ती मुसलमान नहीं है। इस्लाम की पहचान मसाजिद के ज़रिए से होती है। जहाँ भी मुसलमान होते हैं वो अपनी मस्जिदों को तामीर करते हैं और मस्जिदों को बुलंद करते हैं ताकि उससे उनके इस शायरे की पहचान हो। इसके ज़रिए से हम मस्जिद को तामीर करते हैं और उसके अंदर नमाज को अदा करते हैं और उसके ज़रिए से नमाज के फरीज़े को अदा करते हैं, उसके ज़रिए से अल्लाह तबरक व तआला की इस फरीज़े को अंजाम देते हैं। मसाजिद के फ़ज़ाइल को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर बयान फरमाया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खैरुल बकाई अल मसाजिद व शर्रुल बकाई अल अस्वाक, कि बेहतरीन जगहें मसाजिद हैं और बुरी जगहें मार्केट हैं। एक दूसरी हदीस के अंदर आता है कि एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तशरीफ़ लाया और उन्होंने कहा कि अय्युल बुल्दानी अहब्बु इलल्लाह, ज़मीन के अंदर कौन से मकामात अल्लाह तबारक व तआला को ज़्यादा पसंद है, व अय्युल बुल्दानी अबग़दु इलल्लाह, और कौन से मकामात अल्लाह तबारक व तआला को पसंद नहीं है, सबसे मबूद मकान है, सबसे मबूद जगह है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ला अदरी हत्ता असअला जिब्रील, आपने फरमाया कि मैं नहीं जानता, ठहरो मैं हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछता हूँ। हज़रत जिब्रील आपके पास आए और उन्होंने बतलाया कि सबसे बेहतरीन मकाम मसाजिद हैं और सबसे मकबूल मकामात में मार्केट्स हैं। एक दूसरी हदीस में भी इसी जानिब इशारा किया गया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अहब्बुल बिलादि इलल्लाहि मसाजिदुहा, सबसे महबूब मकामात अल्लाह के नज़दीक मसाजिद हैं। और दूसरी रिवायत के अंदर इसी के तकमीले को जिक्र किया गया है, अबग़दुल बिलादी इलल्लाहि अस्वाकुहा, और सबसे बुरे मकामात अल्लाह के नज़दीक सबसे बुरे मकामात मार्केट्स हैं। मसाजिद की अहमियत अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर इस तौर से बयान करता है कि मस्जिद की नस्बत अल्लाह तबारक व तआला अपनी जानिब करता है। अल्लाह तबारक व तआला ने जिन चीज़ों की नस्बत अपनी जानिब किया है ये उन चीज़ों के शरफ और उनकी मंजिलत का पता देती है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर फरमाता है, मा कान लिल मुशरिकीन अन यअमुरू मसाजिदल्लाह, कि मुशरिकीन के लिए मुनासिब नहीं है कि वो अल्लाह की मस्जिदों को तामीर करें, अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें। मसाजिद की नस्बत अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी जानिब की है। इसी तरीके से एक दूसरी आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने मसाजिद की नस्बत भी अपनी जानिब की है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिदल्लाहि अन युज़्कर फ़ीह इस्मुहु, कि उस शख्स से बढ़कर ज़ालिम कौन होगा जो अल्लाह की मस्जिदों में अल्लाह के नाम के ज़िक्र से मना करता है। अल्लाह की मस्जिदें, यहाँ भी अल्लाह तबारक व तआला ने मस्जिद की नस्बत अपनी जानिब की है। एक दूसरी आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने मसाजिद की अहमियत को इन अल्फाज में बयान किया है, व अन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मा अल्लाहि अहदा, गोया मस्जिद की तामीर अल्लाह तबारक व तआला के लिए की जाती है, उसकी रजामंदी के लिए की जाती है और अल्लाह तबारक व तआला का नाम लेने के लिए मस्जिद की तामीर की जाती है। व अन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मा अल्लाहि अहदा, कि मस्जिदें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं तो अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी दूसरे को उन मसाजिद के अंदर नहीं पुकारा जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने एक दूसरे मकाम पे मस्जिद के अल्फाज को इस्तेमाल न करते हुए एक दूसरे लफ्ज़ को इस्तेमाल किया है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, फ़ी बुयूतिन अज़िनल्लाहु अन तुरफ़ा व युज़्कर फ़ीह इस्मुहु, कुछ घर ऐसे हैं और घर से मुराद यहाँ मस्जिदें हैं जिनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने यह हुक्म दिया है कि उन्हें बुलंद किया जाए, यानी मस्जिदों के मीनारों को बुलंद किया जाए और मस्जिद ऊँची तामीर की जाए और मस्जिद को मस्जिद के शक्ल में तामीर किया जाए, यानी उनके मीनारों को बुलंद किया जाए और अगले हिस्से में उनके मेहराब बनाए जाएँ। वयुज़्करु फ़ीह इस्मुहु, और उसमें अल्लाह तबारक व तआला का नाम लिया जाए। मस्जिद के तामीर करने की फ़ज़ीलत मुतअद्दिद अहादीस के अंदर आई है।
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو پیچھے گزر چکی ہے، اس میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے جب زیادہ سوال کیا اور لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ آپ نے مسجد میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا ہے اور بہت سارے کام کیے، تو انہوں نے کہا کہ من بنا مسجداً یبتغی بہ وجہ اللہ بنا اللہ لہ بیتاً فی الجنہ، کہ جو شخص کسی مسجد کو اللہ کی رضا مندی کے لیے تعمیر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیتا ہے. اور ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنا اللہ لہ فی الجنت مثلہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے اسی جیسا جنت میں بنا دیتا ہے. ایک دوسری روایت میں حضرت عمر بن عبسہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من بنا للہ مسجدا لیذکر اللہ فیہ بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، کہ جو شخص کسی مسجد کو تعمیر کرتا ہے تاکہ اس مسجد کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیتا ہے. ایک دوسری روایت کے اندر پوری مسجد کا ذکر نہیں کیا گیا بلکہ مسجد کے کسی حصے کو بھی تعمیر کرنے کی فضیلت بیان کی گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جیسا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من بنا مسجدا للہ کمفحص قفات او اصغر بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے چڑیے کے گھونسلے کے مانند مسجد تعمیر کی یا اس سے چھوٹی مسجد تعمیر کی بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر تعمیر کر دے گا. یہاں پر مقصود یہ نہیں ہے کہ مسجد کی تعمیر ایک چھوٹے سے گھونسلے کے مانند کیے جائے، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں مسجد کے بنانے کی اہمیت بیان کر رہے ہیں کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مسجد بناتا ہے چاہے کتنی ہی چھوٹی مسجد کیوں نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر تعمیر کر دیتا ہے. اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو شخص مسجد کی تعمیر میں حصہ لیتا ہے چاہے چند روپوں کے ذریعے، چاہے تھوڑے ہی پیسوں کے ذریعے، چاہے کسی بھی ایک چیز میں حصہ لے لے، مثال کے طور پہ مسجد کے روغن کرنے میں، مسجد کی اینٹوں کے خریدنے میں، مسجد کے سیمنٹ کے خریدنے میں، یا پھر مسجد میں جو افراد کام کرتے ہیں ان کی مزدوری کا ذمہ، کسی بھی چیز میں اگر شریک ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر تعمیر کر دیتا ہے. جیسا کہ اس روایت کے اندر ہے من بنا مسجدا للہ کمفحص قفات او اصغر بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، کہ جو شخص پرندے کے گھونسلے کے مانند یا اس سے بھی چھوٹی مسجد تعمیر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنا دیتا ہے. مسجدوں کی تعمیر کی جہاں فضیلت ذکر کی گئی ہے، وہیں مسجدوں کی تعمیر میں آپسی مفاخرت کو مبغوض قرار دیا گیا. جہاں مسجدوں کی تعمیر میں حصہ لینے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھارا ہے، وہیں پہ مسجدوں کی تعمیر میں ایک دوسرے پہ سبقت لے جانے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع بھی فرمایا. بخاری کے اندر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر ہے، وہ کہتے ہیں کہ یتباہون بیہا ثم لا یعمرونہا. ایک دوسری روایت ہے جس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تقوم الساعۃ حتی یتباہ الناس فی المساجد، کہ قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ لوگ مسجدوں کی تعمیر میں ایک دوسرے پہ سبقت لے جانے لگیں گے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی حدیث کی تشریح میں بیان کرتے ہیں کہ یتباہون بیہا ثم لا یعمرونہا، کہ لوگ ایک دوسرے سے سبقت لے جائیں گے، ایک دوسرے فخر کریں گے کہ ہماری مسجد تمہاری مسجد سے بہتر ہے، ہماری مسجد تمہاری مسجد سے اچھی ہے، ہماری مسجد تمہاری مسجد سے خوبصورت ہے، لیکن اس کو آباد نہیں کریں گے. نماز کے ذریعے سے، ذکر و اذکار کے ذریعے سے، درس و دروس کے ذریعے سے اسے آباد نہیں کریں گے، صرف مسجدیں اچھی سے اچھی بنانے کی فکر میں رہیں گے، لیکن مسجدوں کو آباد کرنے کی کوئی فکر ان کے اندر نہیں رہے گی. اس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسے علامات قیامت میں سے شمار کرتے ہیں. لا تقوم الساعۃ یعنی قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ لوگ اس طرح کا معاملہ کرنا شروع کر دیں گے. ایک دوسری روایت میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوعاً مروی ہیں ما امرت بتشید المساجد، مسجدوں کو مزین کرنے کا مجھے حکم نہیں دیا گیا. دراصل اسلام کے اندر مسجد کی تعمیر کا مقصد مساجد کو مزین کرنا اور انہیں خوبصورت بنانا نہیں ہے. مسجدوں کی خوبصورتی آباد کرنا ہے، نمازوں کے ذریعے سے،
قرآن کے ذریعے سے، ذکر و اذکار کے ذریعے سے، اسی طریقے سے مسجد کی آباد کاری، اس کے اندر درس و دروس کے اہتمام کرنے سے، گویا ہر وہ صورت جو مسجد کو آباد کرتی ہے ذکر کے ذریعے سے، نماز کے ذریعے سے، قرآن کی تلاوت کے ذریعے سے اور درس و دروس کے ذریعے سے، ان تمام اعمال کو مسجد کے اندر انجام دیا جائے۔ مسجد کا کام صرف اس میں نماز کو ادا کرنا نہیں، اسلام کے اندر مسجد کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور مسجد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آباد کرنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين، کہ مسجد کی آباد کاری وہ شخص کرتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اور نماز کو قائم کرتا ہے، زکاة کو ادا کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کسی اور سے ڈرتا نہیں۔ فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين، یہی وہ افراد ہیں جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ افراد امید ہے کہ یہ لوگ ہدایت یافتہ ہوں گے۔ جیسا کہ ذکر کیا گیا، مسجد کی آباد کاری قرآن کی تلاوت سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے اندر فرماتے ہیں، مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم، کہ کوئی قوم جب کسی مسجد کے اندر جمع ہوتی ہے اور جمع ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرتی ہے اور اس کتاب کا آپس میں دراسہ کرتی ہے، اس کتاب کے تعلق سے یعنی اللہ کی کتاب قرآن مجید کا درس دیتی ہے اور درس سنتی ہے، تو ایسی صورت میں ان کے اوپر سکینت نازل ہوتی ہے اور فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ کی رحمت ان کے اوپر سایہ فگن ہو جاتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتا ہے۔ تو یہ صورت ہوتی ہے مسجدوں کی آباد کاری کی، یعنی مسجدوں کی آباد کاری قرآن کریم کی تلاوت، درس و دروس اور نماز کے اہتمام سے ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے مسجدوں میں بکثرت نماز پڑھنا در حقیقت مسجد کو آباد کرنا ہے۔ تو مسجد کی آباد کاری کے لیے ضروری ہے کہ ہم نمازوں کا اہتمام کریں، جیسا کہ احادیث کے اندر بجماعت نماز کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے قرآن کا پڑھنا ہم مسجدوں کے اندر کریں، قرآن کو ہم مسجدوں کے اندر پڑھیں، درس و دروس کا اہتمام کریں اور وہاں بیٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں۔ ان طریقوں سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجد کو آباد کریں گے اور مسجد کی آباد کاری کے جو فضائل ہیں وہ ہمیں حاصل ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان افراد میں شامل کرے جو مسجد کی تعمیر میں، حقیقی تعمیر میں اور معنوی تعمیر میں حصہ لیتے ہیں اور جن کے لیے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر موجود بشارت سنائی ہے، اور ہمیں ان افراد میں داخل کرے جن کے گھر جنت کے اندر بن جائیں۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔